کریں بر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. سبق ولایۃ علی کا پڑھانے آیا ہے, سبق ولایۃ علی کا پڑھانے آیا ہے, سر حسین کا سجدے جھکانے آیا ہے. سبق ولایۃ علی کا پڑھانے آیا ہے, سر حسین کا سجدے جھکانے آیا ہے. جناب سید سجاد کی دعا ہے اسے, جناب سید سجاد کی دعا ہے اسے, جلوس شاہ میں جو وہ بہانے آیا ہے, میری قبر پہ جو زنجیر نے کیا سجدہ, تو شیر دوڑ کے فتوے جگانے آیا ہے. میری قبر پہ جو زنجیر نے کیا سجدہ, تو شیر دوڑ کے فتوے لگانے آیا ہے. سر حسین کا سجدوں کی ہتھ کڑی لے کر, سر حسین کا خطبوں کی ہتھ کڑی لے کر امیر شام کو قیدی بنانے آیا ہے. کتنا کرم ہے مجھ پہ محب اہل بیت کا, کتنا کرم محب ہے مجھ پہ